الشيطان العليم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق القادم أهل بيته السيدين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس واستحرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه إلى الله المصير السلام طيب اسی آیت واقعی ہدایا پر گفتگو ہو رہی تھی میں نے فی الحال اسی آیت کی تلاوت کے ذکر کا شروع کیا ہے تاکہ بعد میں آنے والی آیت زیادہ آپ کی فکر کے لیے آسان ہو جائے آیت کا ترجمہ صرف یہ صاحبان ایمان اپنا ولی اپنا دوست اپنا متصرف و مدبر کسی کافر کو نہ بنائے مگر ان کے مومن مومن کو اور صاحب ایمان کو دوست بنائے اور اگر کسی نے ایسا کیا ومن يفعل ذلك اگر کسی صاحب ایمان نے کسی کافر کو اپنا ولی بنانے کی کوشش کی تو پھر وہ اللہ سے کسی مدد کی توقع نہ رکھے الا ان تتقوا منهم تقاة مگر یہ اور بات ہے کہ تم کسی سے ڈرو یہ اور بات ہے کہ تم اپنی حفاظت کے سلسلے میں یہ عمل کرو یہ اور بات ہے کہ تم اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے بظاہر کسی کو دوست بناؤ
یہ استثناء ہے اور اس کی اجازت ہے. الا ان تتقوا منهم صفاتا. تمام علماء اسلام نے تمام مفسرین نے اس آیت کے متعلق کہا کہ یہ آیت قرآن مجید میں تقیہ کے وجود پر ہے کہ تقیہ واجب ہے اور اس کے لیے جو حکم ہے وہ اس آیت سے ہے. الا ان تتقوا منهم صفاتا. تم صاحب ایمان کسی غیر مومن کو اپنا سہارا نہ سمجھو مگر ان کو تم کو اپنی جان کا ڈر ہو, تم کو اپنی جان پر کوئی خوف ہو, تم کو اپنی محافظت میں کوئی پریشانی ہو تو ایسا کر سکتے ہو. صاحب جلالین نے لکھا اس لیے زمانے رسول میں مکی زندگی میں تقیہ واجب تھا اور جیسے جیسے اسلام میں قوت آتی گئی اس آیت کا حکم منسوخ ہوتا چلا. امام فخر الدین رازی نے اس آیت کا بحث کرتے ہوئے کہا کہ مجاہد کی تفسیر یہ ہے کہ جب تک مسلمان کمزور تھے تقیہ واجب تھا, جب مسلمان طاقتور ہو گئے تقیہ کی ضرورت نہیں ہے. لیکن حسن بصری نے کہا التقیت لازمۃ الی یوم القیامہ. تقیہ قیامت تک لازم ہے. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں مجھے یہ قول زیادہ پسند ہے اس لیے کہ حالات مختلف ہیں, معلوم نہیں کہاں مسلمان کمزور پڑ جاتا ہے کہاں مسلمان قوی رہتا ہے, دنیا میں کس مقام پر مسلمان ضعیف ہوتا ہے کس مقام پر طاقتور ہوتا ہے. تو اس لیے جہاں کمزور پڑ جائے جہاں حفاظت کی ضرورت ہو وہاں تقیہ واجب اور لازم ہو جاتا ہے. اور اسی طرح اس مسئلے میں, کیونکہ میں اس مسئلے پر بحث نہیں کروں گا بجس ترجمے کے اور تفاصیل کے حوالے سے, اس لیے کہ اس مسئلے پر بحث بے انتہا ٹیکنیکل ہو جاتی ہے اور تقیے کے مسئلے کو چھیڑنے کے معنی یہ ہو جاتے ہیں کہ ہم بہت سارا وقت اس ایک مسئلے میں خرچ کریں. اچھا ہے کہ آنے والی کسی اور آیت کے سلسلے میں ہم اسی سال خاتمے کی تقریروں میں اس عنوان پر بحث کریں گے. ایک بات اس سلسلے میں یاد رکھیے, ابو زکریہ امام نوری یہ بڑا شارح ہے, بخاری کا شارح یہی ہے, صحیح مسلم کا شارح یہی ہے, خود کئی کتابوں کا مؤلف ہے ابو زکریہ امام نوری. انہوں نے کہا کہ ہم کو تقیے سے ذرہ برابر بھی دوری نہیں ہے, ہم اس کو واجب سمجھتے ہیں, ہم اس کا انکار نہیں کرتے. بات یہ ہے کہ بحث لفظ میں ہے, کیونکہ شیعوں نے اس کو واجب قرار دیا اس لیے ہم اس وجود کی وجہ سے ان کی وجہ سے اور اس لفظ کو کراہت سے دیکھتے ہیں, کیونکہ وہ زیادہ تر لفظ تقیہ استعمال کرتے ہیں اس لیے ہم کو تھوڑی سی اس لفظ سے کراہت ہو گئی ہے, ورنہ حفاظت جان کے لیے تقیہ لازم ہے. یہ ابو زکریہ امام نووی کا ارشاد ہے, شرح اربعین میں انہوں نے اس امر سے وضاحت کے ساتھ لکھا ہے کہ تقیہ ہمارا دین ہے مگر کیا کریں شیعوں نے اس کو لے لیا ہے, اس لیے ہم تھوڑا سا اس کو دور رکھنا چاہتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے. درا حالے کے ہم کو بھی تسلی کرنا پڑتا ہے, ہم کو بھی اپنے معاشی سے کام لینا پڑتا ہے. یہ الفاظ وہی ہیں, مسامحت, عقل معاشی, تصنع, اسی کے لیے کچھ الفاظ اور تراشے گئے کہ ہم کو بھی کام لینا پڑتا ہے اور یہ ضروری ہے. اس سلسلے میں جتنے مفسرین آئے انہوں نے اس آئے واقعی دایا کو حکم محکم جانا تقیے کا, کیونکہ سلسلے میں آئے تائی تھی اس لیے میں نے اس کو ضروری جانا کہ وضاحت کر دوں کہ تقیے کا روپ کیا ہے, تقیے کی تشریح میں کون سی آیت حکم کی آیت ہے. یہ آیت ہے کہ مومنین کافرین کو اپنا ولی نہ بنائیں,
مدنی کے ان کو اپنی محافظت لازم ہو یا وہ اپنے لیے ڈر رہے ہو تو پھر وہ ایسا کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں بلا کسی خاص تعلق خاطر کے, کیونکہ ہم بڑا احترام کرتے ہیں فقہا کا, آپ پتا چلے گا کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ, حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ, خود امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو تقیہ کرنا پڑا اور ان کے بہت سے اہم ایسے واقعات ہیں کہ جہاں انہوں نے واضح طور پر کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہے ایسا ہے. امام شافعی کا مشہور واقعہ یہ حسن ابن علی ابن ابی طالب کے متعلق ان کا خیال یہ تھا کہ اگر حکومت ملے تو یہی اس کے وارث ہو سکتے ہیں, امام حسن کے پرپوتے. جب اس کی خبر ہارون رشید کو ملی تو ہارون رشید نے بلایا اور کہا تم ایسا سوچتے ہو, کہ حضور جو ایسا سوچے وہ کہتے ہیں. باہر جب آئے تو لوگوں نے کہا یہ آپ نے کیا کیا, کہا کہ الا ان تتقوا منهم تقاة, جب تم کو اپنی حفاظت منظور ہے تو احتیاط کرنی چاہیے. بالکل صحیح کیا, ان کا عمل نہایت صحیح تھا, نہایت درست تھا. اسی طرح سے خلق قرآن کا جھگڑا تھا کہ قرآن مخلوق ہے قرآن حادث ہے, حضرت امام ابو حنیفہ نے پہلی مرتبہ اس مسئلے کو دنیا نے پیش کیا ہے کہ قرآن مخلوق ہے, مگر جب ہنگامہ ہوا تو ان کو ریٹریٹ کرنا پڑا, وہ ان کو ہٹ جانا پڑا اور یہ طے کرنا پڑا کہ مجھے اپنی جان کی حفاظت منظور ہے, اس لیے اب میں اس مسئلے پر زور نہیں دوں گا. تمام محدثین نے تمام فقہا نے اپنے اپنے عقائد کو دنیا کے سامنے پیش ضرور کیا, مگر جب کوئی مصیبت آئی تو واپس ہو گئے, ہٹ گئے اور یہ بتلایا کہ اب یہ عقیدہ تقویٰ کا ضروری ہے. ارشاد ہوتا ہے وہ یحذرکم اللہ نفسہ, مگر دیکھو خدا تم کو ڈراتا ہے, خدا تم کو تنبیہ کرتا ہے کہ کہیں اس بہانے کہ جان کی حفاظت کے لیے آدمی کافر کو اپنا ولی بنا سکتا ہے, کہیں اس بہانے تم مستقل طور پر کفار کو اپنا ولی نہ بنا لو. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ, اس لیے کہ سب کی بازگشت اللہ ہی کی طرف ہے. تم کو اگر یہ اجازت دی گئی ہے کہ تم اپنی حفاظت کے لیے ایسا کر سکتے ہو تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ عادت ہی بن جائے, اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ تم یہی طے کر لو کہ ہم اب انہیں آستانوں کی جبہ سائی کریں گے, انہیں آستانوں پر جا کے اپنی پیشانیاں رگائیں گے, ایسا نہیں ہوگا. اور اس کے بعد بحث ولایت کی ہے کہ خبردار کوئی صاحب ایمان کسی کافر کو اپنا ولی نہ بنائے. کل سلسلہ کل ان کم تم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, کہہ دو اے رسول کہ اگر تم اللہ سے دوست رکھتے ہو, اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہو, میری پیروی کرو خدا تم کو دوست رکھے گا. وہ یغفر لکم ذنوبکم, اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا, واللہ غفور رحیم, خدا غفور بھی ہے رحیم بھی ہے. یہ آئے واقعی ہدایہ آل عمران میں اس موضوع بحث کے ساتھ وارد ہوئی ہے کہ صاحب ایمان کے لیے ولی صاحب ایمان ہوتا ہے. اور دیکھو یہ جو دعوی محبت کرتے ہیں, اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, ان سے کہہ دو کہ یہ محبت تم کو زیب نہیں دیتی, یہ محبت تمہارے لیے بارور نہیں, یہ محبت تمہارے لیے ثمر پیدا نہیں کر سکتی جب تک کہ تم اتباع رسول میں کامل نہ ہو جاؤ. فقط یہ کہنا ہم خدا کو دوست رکھتے ہیں کچھ زیادہ مفید نہیں ہوگا. میں چاہتا تھا کہ آج بحث یہاں سے شروع ہو, اور کیونکہ آپ نہایت غور کے ساتھ نہایت توجہ کے ساتھ ان تقریروں کو سن رہے ہیں, اس لیے میں چاہتا ہوں کہ یہ گفتگو بھی یاد رہے. ایک بات ہے اور وہ بات یہ ہے کہ اتحاد کے لیے محبت کے لیے
بعض چیزوں کی ضرورت ہے. وہ یہ ہے کہ جیسے جنس ایک ہو, جنس ایک ہو تو اس کو کہتے ہیں مجانست. ناؤ ایک ہو تو اس کو کہتے ہیں مماثلت. کیفیت ایک ہو تو اس کو کہتے ہیں مشابہت. وضع ایک ہو تو اس کو کہتے ہیں مطابقت. کمیت ایک ہو تو اس کو کہتے ہیں مساوات. اور نسبتیں ایک ہو تو اس کو کہتے ہیں مناسبت. اب بندے میں اور خدا میں نہ جنس ایک ہے, نہ نوع ایک ہے, نہ وضع ایک ہے, نہ کیف ایک ہے, نہ اس کی نسبتیں برابر ہیں. اور جب یہ کچھ بھی نہیں ہے تو نہ مجانست ہے, نہ مماثلت ہے, نہ مشابہت ہے, نہ مطابقت ہے, نہ مناسبت ہے, نہ مساوات. جب یہ کچھ بھی نہیں ہے تو صورت محبت کیا ہے, جبکہ محبت کی تعریف یہ کی کہ تکرار نظر ہو تو محبت ہے. چہرے پر نظر جمے اور پھر نظر پڑے محبت. جہاں چہرہ ہی نہیں محبت کیسی, جہاں صورت نہیں محبت کیسی, اور پھر جہاں اتحاد نہیں, جہاں جنس ایک نہیں, نوع ایک نہیں, کیفیتیں ایک نہیں, نسبتیں ایک نہیں, وہاں محبت کیسے ثابت ہے. اس واسطے ارشاد ہوا کہ دعویٰ تو کرتے ہو ہماری محبت, ہماری محبت کا دعویٰ تو کرتے ہو مگر صحیح نہیں ہے. ہم نے تم کو دعوت دی ہے ایمان, ہم نے دعوت دی ہے بندگی, ہم نے دعوت دی ہے ایمان و بندگی میں اخلاص. اخلاص کے معنی یہ ہے کہ خالص ہو کر ہر طرف سے, ہمارے غیر سے دور ہو کر ہماری بارگاہ میں رجوع رہو. اگر ہماری بارگاہ میں رجوع ہونے کو آمادہ ہو, راستہ بھی ہم بتائیں گے. تمہارے اختیار سے تم کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ ہمارے ناموں کا ورد کرتے ہوئے ہماری بارگاہ میں آؤ. تم کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ ہو حق کرتے ہوئے دیوانوں کی طرح ہمارے آستانوں پر پہنچو. تم کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ روحبانیت اختیار کر کے, خانقاہی اختیار کر کے, یا نیم اریانی کی حالت میں, یا مجذوب ہونے کی کیفیت میں ہم کو پکارتے ہوئے یہ دعویٰ کرو کہ ہم محبت کرتے ہیں. نہیں, راستہ ہم بتلائیں. دعوت ہم نے دی ہے ایمان کی, عبادت کی, اخلاص بندگی کی. اور کہہ دو رسول قل ہادی سبیلی ادعوکم الی اللہ, یہ ہے میرا راستہ, میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف. ہادی سبیلی, یہ میرا راستہ ہے, میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف. تو ہر شخص اگر اپنا راستہ نکال کے اللہ کی طرف جانا چاہے تو اس کو واپس کر دیتے ہیں, اس کو واپس کر دیتے ہیں, اس کو راند دیا جاتا ہے درگاہ سے کہ اپنے قیاس پر ہماری عبادت نہیں ہوتی, اپنے احساس پر ہماری بندگی نہیں ہوتی, اپنے بنائے ہوئے قوانین پر ہماری بندگی اور عبادت نہیں کی جاتی. جو ہم بتلائیں وہی ہماری بندگی ہے. اور یہ پھر تعجب ہے کہ تم اپنے لیے اپنا راستہ بھی نکالو, اس راستے پر چلتے ہوئے پھر یہ دعویٰ بھی کرو کہ ہم اللہ سے دوست رکھتے ہیں, جبکہ نہ اتحاد کی کوئی صورت ہے, نہ مجانست ہے, نہ مشابہت ہے, نہ مساوات ہے, نہ کیسے کم میں اجانگت ہے, تو پھر یہ محبت کیسے. اور جب محبت کا تم دعویٰ کرتے ہو تو اچھا, ہم اس دعوے کو قبول کرتے ہیں, مگر شرط یہ ہے کہ اگر ہماری محبت کا دعویٰ ہے تو ان کی اطاعت کرو, ان کی پیروی کرو.
ان کا اتباع کرو، ان کے راستے پکڑو. قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ، میں بلا رہا ہوں اللہ کی طرف، راستہ میرا ہے، سبیلی میرا راستہ ہے، اللہ کا راستہ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ میرے لیے جنس بھی ایک ہے، نو بھی ایک ہے، کم بھی ہے، قید بھی ہے، مطابقت بھی ہے، مناسبت بھی ہے. تمہارا ساتھی ہوں، انا بشر مثلکم. اس لیے مقام انس بھی ہے، مقام محبت بھی ہے، مقام تقلید بھی ہے، مقام تتبع بھی ہے. اور پھر جب تم سے یہ کہا جاتا ہے کہ دیکھو ایک انسان کی حیثیت سے میں تم کو پکار رہا ہوں، تو تمہارے لیے تو اور سہولت ہے، اور سہولت. مگر دنیا کی حجت عجب نرالی تھی، انہوں نے کہا وہ انسان آیا اور مر گیا، وہ صرف راستہ بتلانے کے لیے آیا، اس لیے وہ مقصد نہیں ہے. مقصد اللہ ہے، مقصد اللہ ہے. تو جو راہ بتلانے کے لیے آئے اسی کو مقصد قرار دینا شرک ہے. یہاں سے فکر چلی تاکہ اگر ہم ان کو درمیان میں لے لیتے ہیں تو شرک پیدا ہوتا ہے، اس لیے اشخاص کا تذکرہ نہیں کریں گے، اشخاص کا تذکرہ نہیں کریں گے. بہر صورت دعوی محبت عام ہوا، عام ہوا. میں نے پہلی تقریر میں عرض کیا تھا کہ یہ دعوی محبت نے عیسوی انفلوئنس کو اور یہودی انفلوئنس کو قبول کر لیا، کرسچن انفلوئنس اور جیوش انفلوئنس بہت زیادہ اسلام میں داخل ہو گیا. خانقاہیں بھی بنی، تنہا عبادت گاہیں بھی بنی، دنیا سے دور بے علاقہ ہو کر جینے کی کیفیت بھی ہوئی، پہاڑوں پر زندگیاں ہوئیں، تنہائی کی زندگی کو پسند کیا اور کہا دیکھو ہم اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، ہم اللہ سے محبت کرنے والے ہیں. یعنی انہوں نے اپنے انا کو رسول پر فوقیت دے دی، اپنی ذات کو رسول پر فوقیت دے دی، اور اتنی فوقیت دے دی کہ اپنے آپ کو منوانا چاہا اور اپنے آپ کو منواتے ہوئے اپنا راستہ اختیار کر لیا. آپ کو معلوم ہے آج کتنے سول ہیں، کتنے سول ہیں اور کتنے طریقے ہیں کہ جہاں بتلایا جاتا ہے کہ راستے ہمارے ہیں. میں ان راستوں کے نام نہیں لوں گا، مگر اس سلسلے میں ایک کتاب کا حوالہ دیتا ہوں، بہت یقین کتاب ہے، طرائق الحقائق، کہ جہاں بتلایا کہ کتنے طریقے پیدا ہو گئے، کتنے راستے پیدا ہو گئے، کتنے صوفیاء اکرام تھے، کتنے مجذوب انسان تھے، کتنے تنہا پسند انسان تھے جنہوں نے خدا تک جانے کے لیے اپنے اپنے راستوں کو الگ کر لیا. اس کے نام کیا ہیں، اس کے سلسلے کیا ہیں، اس میں کتنے افراد آئے، ایک مختصر سی تاریخ ہے، اس کا نام ہے طرائق الحقائق. تو اس طرح سے یہ انفلوئنس میں اس محبت کو آگے بڑھایا گیا اور آخر میں جا کے یہ کہا گیا اب تو عشق ہو گیا. اب اس محبت میں جو ترقی ہوئی تو عشق ہو گیا، اور اب عشق کے سلسلے میں حکما کی رائے مانگی گئی. آپ کو تعجب ہوگا کہ پہلا فلسفی افلاطون تھا کہ جس نے کہا کہ جس کو یہ دنیا عشق کہتی ہے یہ ڈیوائن انسینٹی ہے، یہ ایک الہی مرض ہے. ڈیوائن انسینٹی یہ ایک الہی بیماری ہے جس کو عشق کہتے ہیں. یہ رائے تھی افلاطون. ارسطو نے کہا عشق کے متعلق، یہ تاریخیں بہت غور سے سنیے، شاید کبھی یہ تاریخیں آپ کے کام آ جائیں. ارسطو نے کہا کہ عشق کے معنی یہ ہے کہ محبوب کے عیوب کو جب ہمارے حواس نیکیاں سمجھنے لگے تو ایسی بیماری کو عشق کہتے ہیں. محبوب کے عیوب کو، ان کی کوتاہیوں کو جب ہمارے حواس نیکیاں سمجھنے لگے تو ایسی بیماری کو عشق کہتے ہیں. ابو علی سینا نے کہا کہ عشق مالی خولیا کی ایک قسم ہے،
کہ جو دماغ سے شروع ہوتی ہے بیماری اور اس کے بعد پورے جسم کو گھیر لیتی ہے. ہر دور میں حکمت نے ایک عجیب انداز سے اس کی تعریف کی. میں نے اپنی تقریروں میں بارہا کہا اور اس کو فراموش نہ کیجیے کہ بہت سے ایسے الفاظ ہیں کہ جس کا قطعاً قرآن مجید نے ذکر نہیں کیا, اگرچہ سورہ یوسف آیا مگر عشق کا نام نہیں آیا. قرآن میں لفظ عشق نہیں آیا, اگرچہ مولانا روم لفظ عشق سے اپنے آپ کو شروع کرتے ہیں اور لفظ عشق ہی پر ختم کرتے ہیں, لیکن اس سے ہم کو بحث نہیں ہے. وہ پہلوی زبان کا قرآن ہے, میں عربی زبان کا قرآن سے باتیں کر رہا ہوں. حسب قرآن در زبان پہلوی مثنوی ہے, مولوی ہے, مانوی, تو اس قرآن میں سب کچھ ہے. شاد باش ہے, شاد باش ہے عشق خوش سودا ماں, اے طبیب جملہ علت ہائے ماں, اے دوائے نقبت و نامو سما, اے کیا کیا تون و جالی نو سما. ایک مستقل چیپٹر فاسٹر چیپٹر عشق ہی کی طرح سے شروع ہوتا ہے یہ دیوان عشق سے, ختم ہوتا ہے چھٹا دیوان عشق پر. سب کچھ اس میں ہے اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ عشق ہی وجود ہے, وجود ہی عشق ہے. مجھے اس سے مطلب نہیں, صرف یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ گفتگو قرآن میں محبت سے ہے, محبت سے ہے, اور وہ بھی شان سے کہ اگر تم دعویٰ کرتے ہو اللہ کی محبت کا کہ اتباع رسول ان کی پیروی, یہ اندھا دھند محبت نہیں کہ جب چاہو راتوں کو چیختے ہوئے پکارتے ہوئے سہرا سہرا پھرتے ہوئے آمال کے غافل طہارت سے بیگانہ, نجاسات کا علم نہیں, عبادتوں کو جانتے نہیں, حلال و حرام کی تمیز نہیں, احکام سے واقفیت نہیں, مگر اللہ کی محبت کا دم بھرتے ہیں. ارشاد ہوتا ہے دیکھو یہ تمہاری محبتوں کا حشر ہی ہے, تمہاری محبتوں کا حشر ہی ہے. بہت غور سے سنیے, دیکھیے یہ بحث بہت بلند ہو رہی ہے. تمہاری محبتوں کا حشر ہی ہے کہ جب تم کو ہم اختیار دیتے ہیں, جب تم کو ہم اختیار دیتے ہیں کہ ہم بیٹھ جا بیٹھ جا اس کے علاوہ بہت جب تم کو ہم محبت کا اختیار دیتے ہیں تو ہمیشہ یہی صورت ہے, یہی صورت ہے کہ تم نے, بھائی غور سے سنیے آیت کا حوالہ دے رہا ہوں, تم نے ہمیشہ غلط طریقے سے محبت کی. عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم, تم نے کراہت کی ہمیشہ اس چیز سے جو تمہارے لیے بہتر ہے. وہ عسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم, تم نے ہمیشہ اس چیز سے محبت کی جو تمہارے لیے شر ہے. جب تم کو اختیار دیتے ہیں محبت کا اور تم پسند کرتے ہو تو اپنے لیے تم شر پسند کرتے ہو, اس لیے کہ تمہاری طبیعت کی تازی ہے. اور جب ہم تمہارے لیے پسند کرتے تو ان سے محبت کرو. ان سے محبت کرو تو اس وقت تم کو اندازہ ہونا چاہیے کہ آیت پوری یہ ہے, عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. اللہ کو علم ہے, تم کو علم نہیں ہے. تم نہیں جانتے کہ تم کس سے محبت کر رہے ہو, تم یہ نہیں جانتے کہ تم کس سے کراہت کر رہے ہو. نہ تم کو اپنی کراہت کی خبر ہے, نہ تم کو اپنے علم کی خبر ہے, نہ محبت کی خبر ہے. ہم جب حکم دیں کہ دیکھو ان سے کراہت کرو تو پھر وہ کراہت لازم ہے, ہم جب کہیں کہ ان سے محبت کرو تو وہ محبت لازم ہے. مگر جس سے ہم محبت چاہتے ہیں اگر اس سے کراہت کرنے لگو گے تو یاد رکھو حب علی ایمان وہ بغض ہی کفر المنبع. ان کی محبت ایمان ہے, ان کی محبت ایمان ہے, ان کا بغض کفر بھی ہے اور نفاق بھی ہے. کفر بھی اور نفاق بھی ہے. بغض کا تصور کیسے آیا؟
یہ بخت کا تصور کیسے آیا؟ فقط اس لیے کہ جہاں ہم نے محبت کا حکم دیا تم نے کراہت کی، تم نے اپنے کفر کو دکھلایا، تم نے اپنے نفاق کو دکھلایا. ایک عجیب واقعہ ہے، بہت عجیب واقعہ. حضرت عمر خطاب رضی اللہ عنہ کے سامنے ایک شخص نے امیر المومنین کی شکایت کی، حضرت علی کی شکایت کی، اور کہا کہ علی کی باتیں ہم کو پسند نہیں ہیں. تو بے اختیار حضرت نے فرمایا تو تو منافق ہے، تو تو منافق ہے. تو کہا آپ کہتے ہیں منافق؟ کہاں کچو کا رسول نے کہہ دیا، رسول نے کہہ دیا کہ جو علی سے بگڑے وہ منافق ہے. تو یہ فیصلے بزرگوں سے آئے ہیں، یہ فیصلے بزرگوں سے آئے ہیں کہ نفاق کہاں ہے، بغض کہاں ہے، کفر کہاں ہے، محبت کہاں ہے. تو یہ ہے شان محبت. ذرا غور سے سنیے کہ آپ کو یہ کہا گیا، آپ کو یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے کہ تم کراہت کرتے ہو کسی چیز سے، وہ تمہارے لیے بہتر. تم کسی کو دوست رکھنا چاہتے ہو، وہ تمہارے لیے شر. تم دوست رکھتے ہو جب تم اپنے لیے محبت کو اختیار کرتے ہو تو وہ شر ہے، اور جب خدا تمہارے لیے پسند کرے کہ دیکھو ان کو دوست رکھو ان کو، یا کراہت کرو ان سے، تو اگر تم نے اس راستے کو قبول کر لیا تو کہہ دو اے رسول ہاذہی سبیلی، یہ میرا راستہ ہے، یہ میرا طریقہ ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھو صورت یہ ہوگی کہ فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی. طاغوت سے کافر ہونا ہے، اللہ پر ایمان لانا ہے. اگر عروۃ الوثقی سے تمسک چاہتے ہو، اللہ پر ایمان لانے کی صورت یہ ہے کہ بندگی اس کے لیے خالص ہو، بندگی کے اخلاص کی صورت یہ ہے کہ اس کی پسند آپ پر طاری رہے، اس کی ناپسند کو آپ بھی ناپسند کرتے جائیں، جس کو وہ پسند نہ کرے کہیں ایسا نہ ہو کہ وہی آپ کو پسند ہو جائے، اور جس کو وہ پسند کرتا ہو اسی پر آپ اگر عمل کرتے ہوئے اور اس کو دوست رکھتے ہوئے آگے بڑھ جائیں تو یقیناً اخلاص بندگی ہے. اس منزل پر پہنچ کر بتلایا کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو لوگ ایمان لاتے ہیں وہ سخت ہیں اللہ کی محبت میں، سخت ہیں اللہ کی محبت میں. پہلے ایمان پھر محبت. بہت غور سے سنیے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں وہ ہیں سخت اللہ کی محبت میں. اور اس کے ساتھ، اس کے ساتھ یہ اعلان، ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. اے رسول کہہ دو جو رسول سے بگڑ کے نیا راستہ اختیار کرے، اور جو صاحبان ایمان کے راستے سے ہٹ کر کوئی اور راستہ اختیار کر لے تو جدھر منہ موڑ کے جاتا ہے ہم اس کو جانے دیتے ہیں، ہم واپس نہیں لاتے، اس کا مقام جہنم ہے. تو ایمان کی تعریف یہ تھی کہ اگر رسول کے راستے سے ہٹ گیا، صاحبان ایمان کے راستے سے ہٹ گیا، تو پھر یہ توقع نہ کرے کہ ہم اس کو جبر کریں گے، ہم اپنی قدرت کا مظاہرہ کریں گے، ہم اپنے اقتدار کو بتلائیں گے، اس کو واپس لائیں گے. نہیں، ہم کو ضرورت نہیں ہے. اگر سب کے سب جا رہے ہیں ناراض ہو کے پیغمبر سے تو چلے جائیں، ہم کو ضرورت نہیں ہے. ایک بھی رسول کا ساتھی ہو تو ہمارے لیے کافی ہے، ہم کو اکثریت کی ضرورت نہیں ہے. اس واسطے کہ ہم جان رہے ہیں، ہم جان رہے ہیں کہ مقصد کمال بشر ہے، اور کمال بشر کبھی اکثریت میں نہیں آتا، ایک ہی میں آتا ہے. کمال بشر عام نہیں ہوتا، خاص ہوتا ہے، وہ ایک کے لیے ہوتا ہے، اور اسی طرح سے ایک کے بعد ایک کامل ہوتا چلا جاتا ہے. تو ہم کہاں تک پہنچ گئے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ، کہہ دو اے رسول اگر تم اللہ کے دوست رکھتے ہو، اللہ سے محبت کرتے، فتبعونی، میری پیروی کرو، میری پیروی کرو. یحببکم اللہ، اللہ تم کو دوست رکھے گا.
عجیب گفتگو ہے. اللہ تم کو دوست رکھے گا اگر تم کو اللہ کی محبت کا دعویٰ ہے, اگر تم کو دعویٰ ہے میری پیروی کرو خدا تم کو دوست رکھے گا. تو اگر کسی مقام پر یہ اعلان ہو جائے کہ خدا کسی کو دوست رکھتا ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ اس نے رسول کی پیروی میں اپنی زندگی ختم کر دی ہے. اور اگر کسی مقام پر یہ اعلان کر دیا جائے کہ وہ ایسا ہے کہ جس کو خدا ہمیشہ سے دوست سکتا ہے, ہمیشہ دوست سکتا رہے گا, تو اس کے معنی یہی ہوتے ہیں کہ اس نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی کو پیروی رسول میں صرف کرنے کا عزم کیا ہے. عزیزو اگر یہ منزل معین ہو جائے تو پھر وہی صحیح بخاری کی تین حدیثیں باب فضائل علی کی, ایک حدیث منزلت, دوسرے حدیث منیت, تیسرے حدیث رایت یعنی خیبر میں علم دینا, اور علم دیتے ہوئے یہ کہنا کہ کل میں علم اس کو دوں گا, اس کو دوں گا کہ جو کرار ہوگا غیر کرار ہوگا, یحبہ اللہ یحبہ اللہ, وہ رسول اللہ اور اس کا رسول اس کو دوست رکھتے ہوں گے. وہ یحب اللہ وہ رسول ہوں, وہ خدا اور رسول کو دوست رکھتا ہوگا. تو پیغمبر نے اعلان کیا ہے ایک ہی مرتبہ کہ خدا اس کو دوست رکھتا ہے, خدا اس سے محبت کرتا ہے. تو خدا اس طرح سے کسی سے محبت نہیں کرتا جب تک کہ اتباع رسول نہ ہو. اتباع رسول نہ ہو تو اتباع رسول کی منزل کمال پر ایسی ہستی بھی فائز رہے, ایک ایسی بھی ہستی فائز رہے جو مجاون سب کے اعتبار سے, مشابہت کے اعتبار سے, مماثلت کے اعتبار سے انسانیت سے قریب ہو, انسانیت سے محبت کے قابل ہو. اگر یہاں پر گفتگو سمجھ میں آ گئی تو کل کی آیت کی طرف پھر واپس لے جانا چاہتا ہوں. کافی تھی یہ گفتگو انما ولیکم اللہ, بس کافی تھا یہ ٹکڑا خدا ولی ہے تمہارا, نہیں انما ولیکم اللہ وہ رسول ہو, اللہ ولی ہے رسول ولی ہے, رسول ولی فقط اس لیے کہ اللہ نظر نہیں آتا, اتحاد نہیں ہے, مجانست نہیں ہے, مشابہت نہیں ہے, مماثلت نہیں ہے, کمیت نہیں ہے, کیفیت نہیں ہے, مگر اولا بالتصرف ہے, اولا بالتصرف ہے, تمہارے رب حیات سے قریب ہے مگر تم نہیں دیکھتے, اللہ ولی ہے. مگر میری ولایت کو سمجھنا ہے تو رسول ولی ہے, اور رسول کی ولایت کو سمجھنا ہے تو وہ صاحبان ایمان ولی ہے, جو ہر دور میں ہے, ہر عصر میں ہے, جو نماز کا قیام ان کا فریضہ ہے, ایتاء زکات ان کی زندگی ہے, دیکھو وہ صاحبان ایمان موجود ہے. اس لیے اولیاء کی فہرست میں خود ذات واجب نے اعلان کر دیا کہ صاحبان ایمان کفار کو اپنا ولی نہ بنائیں, جس کو ہم کہیں, جس کو ہم کہیں اس کو ولی بنائیں, اس لیے کہ تمہارے اختیار سے جو ولی بنے گا وہ تمہاری اپنی محبت کا مرکز ہوگا, اور تمہاری محبت میں ہمیشہ شر ہے, تمہاری محبت میں شر ہے, جس سے تم محبت کرتے ہو ہمیشہ اس کا انجام غلط ہوتا ہے. اس لیے کہ تم نے مساکین سے محبت کی, تم نے اپنے بچوں سے محبت کی, تم نے اپنے گھر والوں سے محبت کی, تم نے اپنی تجارتوں سے محبت کی, تم نے اپنے زرعی زمینوں سے محبت کی, یہ سب فانی, یہ سب فانی. محبت کے لیے ایک دائمی محبت چاہیے, دائمی محبت چاہیے. جہاں تم کو تسلی کی ضرورت تھی وہاں تم سمجھے محبت یہی ہے, تم سمجھ رہے تھے کہ میوے کو تلاش ہے, خلش ہے, غذا نے خلش کو پورا کر دیا, غذا سے محبت ہے, پیاس میں پانی سے محبت ہے, تلاش اموال میں زر سے محبت ہے, شہوات میں اپنے اور زندگی کے طبقات سے محبت ہے. تو یہ سب محبتیں وقتی ہیں, آنی ہیں, پانی ہیں. جہاں خلوص ختم ہوئی محبت ختم ہوئی. ایک ایسی محبت ہم چاہتے ہیں جو محبت نہ ہو, مودت ہو, دائمی ہو,
ہر آن ہو، ہر وقت ہو، اور وہ مودت، بہت غور سے سنیے یہ آخری حصے ہیں تقریر کے، وہ مودت ولایت کی بنا پر ہو، ولایت کی بنا پر ہو. اولا بالتصرف ہو کوئی تو تم اس کو چاہو، اور ہر وقت ہر آن اس کی بنیاد پر تمہاری عبادتیں ہوں، اس کی بنیاد پر تمہاری عبادتیں ہوں، وہ مرکز ہو. بنی الاسلام علی خمس، نماز، روزہ، حج، زکات، یا لا الہ الا اللہ یا ولایت. کیونکہ لا الہ الا اللہ بالآخر ولایت پر ختم ہوتا ہے، اس لیے بغیر ولایت نہ روزہ نہ نماز نہ حج نہ زکات. میں نے گزشتہ سال، پیوستہ سال، جب تک مجھے موقع ملتا رہا ہے، میں نے اس مسئلے کو سمجھایا ہے کہ روزے کے عالم میں، فقہ کا مسئلہ ہے، روزے کے عالم میں آپ کے سامنے کوئی حدیث پڑھی گئی، روزہ واجب ہے، روزہ اللہ کی عبادت ہے، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. روزہ تثبیت و اخلاص کے لیے ہے، اخلاص کا ثبوت ہے روزہ. روزہ اللہ کے لیے ہے. ایسے میں فقہ کا مسئلہ یہ ہے کہ کسی نے کوئی آپ کے سامنے رسول کی حدیث بیان کی، کسی موجودے کو بیان کیا، آپ نے اگر اپنے گوشہ چشم کو دبایا اور آپ نے اگر پیشانی پر ایک شکن ڈال دی اور اسے پتا یہ چلا کہ آپ کو یہ حدیث پسند نہیں ہے، تو کہا کہتے ہیں روزہ باطل ہے. روزہ باطل ہے اگر اشارے سے، گوشہ چشم سے، اگر ابرو کی گردش سے، اگر پیشانی کی شکن سے کسی نے رسول کی تبلیغ کی، کسی نے رسول کی تبلیغ کی، اللہ کی عبادت باطل ہے. آپ نے سحر کی، آپ نے دعا پڑھی، آپ نے نمازیں پڑھی، آپ نے دن بھر اپنے آپ کو ہر ایک ایسی چیز سے بچانے کی کوشش کی کہ جس سے بچانا روزے میں ضروری ہے، اور ان سب کے بعد فقط ایک گردش قسم سے، گردش قسم سے آپ نے یہ ثابت کر دیا کہ آپ کو یہ حدیث پسند نہیں ہے. فقہا کہتے ہیں روزہ باطل ہے، روزہ باطل ہے، یعنی کوئی چانس نہیں ہے یہ کہنے کا کہ نہیں ہم پہلو نکال لیں گے صحت کا، نہیں. تکذیب رسول روزہ باطل، تکذیب رسول نماز باطل، تکذیب رسول زکات باطل. حج کے دوران میں پورا مناسک کے حج ادا کرتے ہوئے اگر کوئی شخص طواف کرتے ہوئے اتنا سوچ لے کہ یہ خامخواہ کے مجھے دوڑایا جا رہا ہے، اے رسول اللہ نے معلوم نہیں کیسے حکم دے دیا، حج باطل. اتنی محنت کی، اتنی مصیبتوں سے سفر کیا، مگر رسول کی ذات میں اگر شک آیا، حج باطل، زکات باطل، نماز باطل، روزہ باطل. کیوں؟ اس لیے کہ ولایت اساس ہے، ولایت اساس ہے، اور ولایت کے بغیر بندگی بندگی نہیں. تو ولایت اساس ہے تو اس کے معنی کیا؟ کہ ولایت سے قربت رہے، محبت رہے. اگر محبت ہو تو یہ گوشہ چشم میں حرکت نہیں ہوتی، اگر محبت ہو تو یہ ابرو پر بل نہیں آتے، اگر محبت ہو تو پیشانی پر شکن نہیں پڑتی، اگر رسول کا محبت ہو تو تکذیب نہیں ہوتی، رسول جو کہہ دے. یہ محبت نہ ہونے کی دلیل ہے کہ تنقید بھی ہے، تبصرہ بھی ہے، رسول نے ایسا نہیں کہا ہوگا، رسول نے یہ شاید کسی موقع پہ کہا ہوگا. یہ عدم محبت کی دلیل ہے. محبت اگر ہو تو آمننا، رسول نے کہا، رسول نے کہا ہوگا. یہ تبصرہ کرنا، یہ تنقید کرنا، یہ جرح کرنا، یہ عبادتوں کو ختم کر دیتا. اس لیے بڑی بڑی عبادتوں پر نہ جاؤ، پیشانی پر سجدوں کے نشانوں کو نہ دیکھو، طویل رکوع کرنے والوں سے نہ گھبراؤ، طویل سجدے میں رہنے والوں سے حیران نہ ہو جاؤ. بڑے بڑے عبادت گزار ہوں گے،
بڑے بڑے عبادت گزار ہوں گے مگر ساری عبادتوں کو کبھی کبھی ایک حکم ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتا ہے. امیر المومنین فرماتے ہیں دنیا کا سال اور ہے, نور کا سال اور ہے. امیر المومنین فرماتے ہیں دنیا کا سال اور ہے, نور کا سال اور ہے. تمہارا سال 365 دن کا ہے, نور کا سال تمہارے ہزاروں سال کے برابر ایک سال ہے. یہ امیر المومنین فرماتے ہیں امن سنئی یہ دنیا اور سنئی الآخرہ, یہ دنیا کے سن نہیں یہ آخرت کے سن تھے کہ 7000 برس شیطان نے اللہ کی عبادت کی, 7000 برس شیطان نے اللہ کی عبادت کی اور نور کے سن و سال کے اعتبار سے فقط ایک حکم کو ٹال دیا, ایک حکم کو ٹال دیا, قیامت تک کے لیے رجیم ہو گیا. تو یہاں عبادتیں کی کثرت کو نہیں دیکھا جاتا, یا طویل سجدے کو نہیں دیکھا جاتا, یا طویل قیام کو نہیں دیکھا جاتا, یہاں یہ دیکھا جاتا ہے کہ میرے حکم کی تعمیل ہوئی کہ نہیں, میرے محبوب کو پسند کیا کہ نہیں, میرے دوست کو دوست رکھتا ہے کہ نہیں, جس کو میں چاہتا ہوں اس کو چاہتا ہے کہ نہیں. رسول کہتے ہیں کہ خدا اس کو دوست رکھتا ہے, رسول کہتے ہیں کہ خدا اس کو دوست رکھتا ہے. اب اگر کوئی اس کو دوست نہ رکھے تو اس کے معنی یہ ہے کہ اس نے اپنی راہ نکالی, اس نے اپنی راہ نکالی. عزیزو مسائل بلند ہے, بہت عجیب منزل ہے. یاد رکھو ذات واجب رگ گلی سے زیادہ قریب ہے. نحنو اقرب الیکم من حبل الورید, ہم تمہاری رگ گردن سے زیادہ قریب ہیں. وہ سب کے پاس ہے, فرعون کے پاس بھی ہے, نمرود کے پاس بھی ہے, شداد کے پاس بھی ہے, حامان کے پاس بھی ہے, آپ کے پاس, آپ کے پاس. لیکن دعوت ایمان یہ ہے, دعوت حق یہ ہے کہ اخلاص بندگی پیدا کرے, اخلاص بندگی یہ ہو کہ اس کی راہ پر چلتے ہوئے جس قدر وہ قریب ہے تم بھی اتنے ہی قریب ہو جاؤ, تم بھی اتنے ہی قریب ہو جاؤ. اور تم اتنے ہی قریب اسی طرح سے ہو سکتے ہو کہ جس کو وہ قریب کہے اس سے قریب, جس کو وہ نزدیک کہے اس سے نزدیک, جس کو وہ قربا کہے اس سے قریب. اس کا انجام یہ ہوگا کہ تمہاری قربت یہ معراج ہے, ذات واجب کی قربت رحمت ہے. تم جب اس نزدیکی پہ جاتے ہو وہ معراج کمال ہے, اور یہ معراج کمال جب کسی بندے کو عطا ہوتی ہے تو اس وقت وہ بندہ وہ قریب ترین ہو جاتا ہے, اللہ سے نزدیک ترین ہو جاتا ہے. اور اتنا نزدیک ہوتا ہے, اتنا نزدیک ہوتا ہے کہ میں نے آپ کی خدمت میں کبھی عرض کیا تھا مگر یاد رکھنے کی کوشش کیجئے کہ ایک شخص نے کہا کہ حضرت سلیمان کو قرآن مجید نے بڑے تفاخر سے اور بڑے کمال رحمت سے یاد کیا کہ اے سلیمان, اے داؤد کے بیٹے, ہم نے تجھ کو دولت دنیا دی, دولت دنیا دی, اور اتنی دولت دی ہے کہ اب تم چاہو صرف کر دو, چاہو روک رکھ لو بغیر حساب, حساب نہیں ہوگا, کوئی حساب نہیں ہوگا, جس کو چاہو تم دے دو, جتنا چاہے روک رکھ لو, حساب نہیں ہوگا, ہم نے یہ دولت دی ہے. ایک شخص نے اس کا تذکرہ امام باقر سے کیا, کہ فرزند رسول سلیمان کے لیے قرآن میں یہ آئے تھے حاضا اتاؤنا فمن او امسک بغیر حساب, یہ ہماری عطا ہے, احسان کر یا روک لے, ہم حساب نہیں لیں گے. مگر ختمی مرتبت کے لیے ایسی کوئی آیت نہیں ہے, آپ کے جگ کے لیے ایسی کوئی آیت نہیں ہے. ارشاد فرمایا میرے جگ کے لیے وہ آیت ہے جو اولین و آخرین کے لیے نہیں ہے, جو اولین و آخرین کے لیے نہیں ہے. اور کسی کو اتنا اقتدار, اتنا اختیار, اتنی اتھارٹی اللہ کے پاس سے ملی ہی نہیں ہے. گھبرا کے کہا فرزند رسول وہ کون سی آیت ہے؟ ارشاد فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو رسول اللہ لے لو, جس سے رسول روکے رک جاؤ. اتنا اقتدار, اتنی اتھارٹی لے کر آیا ہے کہ جو کہہ دے, جو کہہ دے
اس کو لے لو، مانو، جہاں جس کو جو عطا کرے اس کو قبول کرو، جو امانت چھوڑ جائے اس کو امانت سمجھو، جو تمہارے حوالے کر جائے اس کی حفاظت کرو، مگر تنقید، تبصرہ، اپنی رائے، اپنا خیال، اپنا عقیدہ، اپنی مصلحت، اپنا استحسان رسول کے مقابل میں باطل ہے. تو فقط اجتہاد باطل نہیں ہوگا، عبادتیں باطل ہوں گی. گفتگو یہ، فقط اجتہاد باطل نہیں ہوگا، عبادتیں باطل ہوں گی، اسلام کی زندگی باطل ہو جائے گی. اس لیے کہہ دو اے رسول کہ اگر اللہ کی دوستی ہے، اللہ سے محبت ہے، میری پیروی کرو. یحببکم اللہ، اللہ تم کو دوست رکھے گا، نتیجہ وہ یغفر لکم. اس کی محبت کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ وہ گناہ جو تمہارے اور ذات واجب کے درمیان حجاب بنتے جا رہے ہیں اس کے حجاب کو ہٹاتا جائے گا. اس کی محبت کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ گناہ ہٹتے جائیں گے، وہ حجاب نکلتے جائیں گے. وہ یغفر لکم، تمہارے لیے تمہارے گناہ معاف ہوں گے، ہٹ جائیں گے، اور پھر وہ غفور رحیم ہے. وہ غفور رحیم ہے. تو یہ اتباع رسول کی منزل ہے، یہ اتباع رسول کی منزل ہے. اور اس منزل پر، اس منزل پر میں اگر کبھی کسی موقع پر ماہ مبارک رمضان میں یہ بیان کرتا ہوا آیا ہوں کہ اتباع کی منزل اگر دیکھنی ہو تو اس وقت پر نہیں جبکہ دولت دنیا اکٹھا ہو چکی تھی، اس وقت نہیں جب مال غنیمت آ چکا تھا، اس وقت نہیں جبکہ بدر فتح ہو چکا تھا، خیبر فتح ہو چکا تھا، خندق کی لڑائی ہو چکی تھی، اس وقت نہیں. اتباع کی منزل تو وہاں دیکھنی ہے جبکہ سامنے سے پتھر آ رہے ہیں، کفار قریش دشمن ہے، پورا عرب دشمن ہے، سارا مکہ دشمن، اور اکیلے رسول یہ کہتے ہوئے جا رہے ہیں انی رسول اللہ علیکم، میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں. تو علی کا تو میں بچہ تھا، میں کم سنتا، وہ کن تو اتبع ہوں اتباع الفصیل اثر امه، اور میں اس طرح سے اس کے پیچھے پیچھے چلتا تھا جیسے بکری کا چھوٹا بچہ اپنی ماں کے پیچھے پیچھے چلے. یہ اتباع رسول، مکی زندگی، مکی زندگی، مدنی نہیں. یہ وہ منزل ہے جس کو بار بار کہتا ہوں، فقط اس لیے کہ آپ یاد رکھیں کہ اگر کبھی کوئی موقع ملے تو پوچھ سکتے ہیں کسی اور نے بھی یہ دعویٰ کیا ہے؟ مکے کی زندگی میں کسی اور نے بھی یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم پیروی کرتے تھے؟ بہر صورت یہ دعویٰ سازگار نہیں ہے، سازگار نہیں ہے. اس لیے سازگار نہیں ہے کہ جہاں سنقیت نہیں ہے وہاں اتباع نہیں ہے، جہاں اغانت نہیں ہے وہاں اتباع نہیں ہے، جہاں مزاج شناسی نہیں ہے وہاں پیروی نہیں ہے. اس منزل پر محبت ہمارے لیے زندگی بن جاتی ہے بشرطے کہ اتباع رسولو. بغیر محبت، بغیر اتباع محبت نہیں، محبت نہیں. اب اس کے بعد، اب اس کے بعد وہ آپ کا فیصلہ ہے، وہ آپ کی فکر ہے، وہ آپ کا انداز ہے سوچنے کا کہ وقت واحد ہے، علی اکبر کی اذان ادھر ہے اور 30,000 کا لشکر ادھر اذان کہہ رہا، صبح عاشور اذان دونوں طرف ہے، ادھر علی اکبر لہن پیغمبر میں اذان دے رہے ہیں اور ادھر لشکر مخالف صبح کی اذان دے رہا ہے، نماز دونوں طرف ہوئی ہے. اب اگر ظاہر عبادات کو دیکھ کر کوئی اجتہاد یہ ہو کہ وہ بھی مسلم لشکر تھا، لیکن قرآن مجید کی آیتوں کو پڑھنے کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ جہاں رسول کے کسی حکم کو گوشہ چشم کی حرکت سے اگر کوئی تنقید کی نظر سے دیکھے روزہ باطل ہے، تو ان کی اولاد کا خون بہا کر، ان کے گھر کو لوٹ کر، ان کے پارہائے جگر کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے اگر کوئی یہ سمجھے کہ ہم دین کا حق ادا کر رہے ہیں اور ہم رسول سے محبت کرتے ہیں اور ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، تو اس کے لیے
کوئی جواب نہ آج نہ قیامت تک کوئی جواب دیا جا سکتا ہے بجز اس کے بجز اس کے کہ یہی کہا جائے گا کہ وہی حسین ہے وہی حسین ہے کہ جس کے مقابل میں یہ لشکر ہے یہ گفتگو سید الساجدین کی نہیں ہے یہ گفتگو امام باقر کی نہیں ہے یہ گفتگو امام جعفر کی نہیں ہے ساٹھ ہجری کے بعد کا واقعہ نہیں ہے یہ گفتگو اس شخص کے لیے ہے جو کبھی رسول کے کاندھے پر تھا کبھی رسول کی آغوش میں تھا کبھی چادر تطہیر میں تھا کبھی آئے قربا میں تھا کبھی آئے مباہلہ میں تھا وہ حسین ہے اور پوچھتا جا رہا ہے کیا بھول گئے کیا میرے نانا محمد نہیں ہے کیا میری ماں فاطمہ نہیں ہے کیا میرا باپ علی یا مرتضیٰ نہیں ہے مجھے کیوں قتل کر رہے ہو لیکن جواب کچھ نہ تھا فقط یہی جواب تھا کہ ہماری محبتیں بادشاہ وقت سے ہیں ہم نے اپنا اولا بالتصرف یزید ابن معاویہ ابن ابی سفیان کا بنایا ہے ہم نے اپنی تولیت شام کے مالک کے حوالے کی ہے یہ مسئلہ وہی ولایت کا تھا لا یتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین کی اگر سچی تفسیر دیکھنا ہو تو کربلا کے میدان میں دیکھو وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین خدا بندہ ہم کو کامل نماز کا ہمارے ہوائے جدید میں دنیا بھی بدلا ملت کو متحد کر مملکت کو مستحکم فرماؤ تعجیل فرماؤ